الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي الأمي المكي المدني القرشي الهاشمي الرسول المصدق المصطفى الأمجد حبيب الله العالمين والشفيع المذنبين ورحمة للعالمين أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيت النبيين الطاهرين المعصومين المذمومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين منكرين فضائلهم ومصرفين حقوقهم اللهم خسان دعونا ظالم للحن مني وابدله اولا ثم الثانية والثالثة والرابعة اللهم لن يزيد خامسا ولا نبيذ الله ابن زاد ابن مرجانا وعمر ابن سعد وشمرا وآل أبي سفيان وآل زياد وآل مروان إلى يوم القيامة رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في القران الحكيم واحفظ فاستقيم قول الحق بسم الله الرحمن الرحيم والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم اياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة صلوات محمد عليه اللهم صل على محمد وآل محمد قرآن مجید کے مقدس الفاظ ہیں جن کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے ارشاد پروردگار عالم ہے اپنے حبیب خاص کے لیے کہ میرے رسول کی پہچان اور اس کی شناخت اور علامت یہ ہے کہ وہ قرآن مجید کی آیتوں کی تلاوت کرتا ہے اور لوگوں کے نفوس کو پاک کرتا ہے اور علم و حکمت کی تعلیم دیتا ہے۔ فیضان گرامی یہ سلسلہ رسالت کا جاری ہے اور پیغمبر اسلام پر آ کر کے تمام ہو رہا ہے، لیکن اللہ نے، میں نے ابتدائی تقاریر میں بات کہی تھی کہ جو صیغے اللہ نے استعمال کیے ہیں اس سے باقاعدہ اللہ نے اشارہ کیا ہے کہ منصب تمام ہو جائے گا لیکن خدا کا پیغام جاری رہے گا۔ یعنی جو سلسلہ اللہ نے قرآن مجید اور تزکیہ نفس اور علم و حکمت کی تعلیم کا رکھا ہے وہ سلسلہ بعد پیغمبر ائمہ خدا علیہ الصلوۃ والسلام کی ولایت کے ذریعے جاری رہے گا۔ لہذا کوئی یہ نہ سمجھے کہ پیغمبر پر نبوت تمام ہو گئی اور رسالت کا اتمام ہو گیا تو پیغام بھی ختم ہو گیا، ایسا نہیں ہے۔ بس لفظ بدل گیا، اصطلاح چینج ہو گئی کہ پیغمبر پر وحی آتی تھی اور ائمہ خدا پر الہام ہوگا۔ عزیزان گرامی، ہمارے ہاں جو ولایت کا تصور ہے وہ کئی معنوں میں تصور کیا جاتا ہے، اور پیغمبر کی جو ولایت ہے، پیغمبر کا جو اختیار ہے، وہ پیغمبر کے زمانے میں پیغمبر نے تمام مواقع پر ان تصرفات کو بیان کیا ہے کہ ہمارا حق تم پر کیا ہے، یہاں تک کہ پیغمبر اسلام نے غدیر میں یہ بحث کہہ کے بات تمام کی تھی کہ کیا میں تمہارے نفس پر تم سے زیادہ تصرف نہیں رکھتا۔ سب نے کہا تھا بلا یا رسول اللہ، یقیناً آپ ہمارے نفس پر، یعنی کیا مطلب، نفس یعنی ہماری جان پر، ہماری ہر شے پر ہم سے زیادہ آپ جو ہے حق رکھتے ہیں۔ توجہ چاہتا ہوں، ہم سے زیادہ حق آپ کو ہے۔ قرآن مجید کی ایک آیت کی تلاوت ہم آج اور کریں گے اور اس کے ذریعے سے سلسلے کلام تھوڑا سا ہم گریز کرنا چاہتے ہیں تاکہ جو ہم بات پہنچانا چاہتے وہ اپنے مقصد تک ہم پہنچ جائیں۔ یہ دیکھیں، ایمان کا رشتہ تعلق جو ہم نے ایک عہد عالم ارواح میں کیا ہے، یہ آپ مجلسوں میں اور علماء اور زاکرین کے تقاریر میں آپ نے سنا بھی ہے اور یقیناً نہیں سنا ہے تو اس کو یاد رکھیے کہ ہمارا ایک تعہد ہے
اور ہر انسان کو صرف ہمارا ایک تعہد نہیں ہے بلکہ انبیاء علیہ السلام کو بھی میدان محشر میں جب بلایا جائے گا تو اس عہد و پیمان کے مطالب سوال کیا جائے گا وَقِفُوا أَنَّهُمْ مَسْئُولُونَ اور یہ اس آیت کے زمرے میں آپ دیکھئے تو یہ پوچھا جائے گا ان کو روکو تاکہ ان سے سوال کیا جائے وہ سوال کیا ہوگا وہ سوال یہ ہوگا کہ تم کو رسالت اور نبوت جو دی گئی وہ کس بنا پر دی گئی ہم آسانی سے کسی بات کو کہہ دیتے ہیں کہ ہم اہل بیت کی ولایت کو قبول کرتے ہیں اور اس پر ہیں سوال یہ ہے کہ ہم اہل بیت کی ولایت کو قبول تو کرتے ہیں اس میں کوئی شک نہیں لیکن اہل بیت کی ولایت ہے کیا چیز توجہ چاہتا ہوں اہل بیت کی ولایت کی اہمیت کیا ہے اگر ہم اس سے ہٹ جائیں بہت توجہ یا جو لوگ ہٹے ہوئے ہیں ان کا نقصان کیا ہے اور جو اس ولایت سے جڑے ہیں ان کا فائدہ کیا ہے توجہ کیجئے گا اس لیے کہ یتلو علیہم آیاتِ وَيُزَكِّهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ الْحِكْمَةَ قرآن مجید کی تلاوت ہو رہی ہے ہوتی رہے گی تزکیہ نفس ہو رہا ہے ہوتا رہے گا اور علم و حکمت کی تعلیم کا باب کھلا ہے کھلا رہے گا تو ان تینوں مناسب ان تینوں پیغامات کو رائج کرنے کے لیے ایک حکومت درکار ہے ایک شخصیت درکار ہے کچھ ایسے بعض اثر لوگ ہوں کہ جن کے ذریعے سے اس تلاوت کو اور اس قرآن کے پیغام کو لوگوں تک پہنچایا جا سکے ورنہ کل قاری قرآن یہ کہہ سکتا ہے تلاوت تو ہم بھی کر دیتے کیا صرف یہی کہ قرآن مجید کی آیتوں کی تلاوت کر کے گزر جانا ہے اگر قرآن مجید کی آیت صرف سادہ اعتبار سے تلاوت کر کے گزر جانا اور یہ مراد ہوتا تو قرآن کبھی نہ کہنا افلا یتدبرون القرآن کیا تم قرآن میں غور و فکر نہیں کرتے ہو یعنی قرآن کیا کہتا ہے قرآن کا پیغام یہ ہے کہ قرآن پڑھو اس لیے کہ قرآن مجید کے تلاوت کے آداب بیان کیے گئے ان آداب اور شرائط میں سے ایک شرط یہ ہے کہ جب تم قرآن مجید کی تلاوت کرو تو ٹھہر ٹھہر کے تلاوت کرو وَرَتَّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا قرآن کو ترتیل کے ساتھ پڑھنے کا جو حکم دیا ہے ترتیل یعنی ترتیب کے ساتھ ترتیب یعنی ٹھہر ٹھہر کے ساتھ تو ٹھہر ٹھہر کے پڑھنے کا کیا مطلب ہے جب انسان کہیں دور دراز کا سفر کر رہا ہو اور اپنی گاڑی کے ساتھ جا رہا ہو تو دو طریقے کے لوگ ہوتے ہیں ایک وہ جو اجلت کے ساتھ سفر کر رہے ہوتے ہیں ایک وہ لوگ جو اجلت کے ساتھ نہیں ایک معتدال کے ساتھ سفر کر رہے ہوتے ہیں تو دونوں سے راستوں کے بارے میں آپ سوال کیجئے تو جو تیزی کے ساتھ سفر کر کے گیا ہے وہ کسی مقام کے بارے میں آپ کو خبر نہ دے پائے گا لیکن جس نے اعتدال کے ساتھ سفر کیا آہستہ آہستہ رک کر کے راستوں پر گیا ہے تو اس کو تمام نشیب و فراز کا خب کی خبر ہوگی ہر چیز کے بارے میں بتائے گا کہ یہاں سے یہاں کا فاصلہ کتنا ہے کتنے ہوٹل پائے جاتے ہیں کتنے لوگ کہاں کہاں بستی ہے کہاں بستی موجود نہیں ہے تو ٹھہر ٹھہر کے چلنے کا مطلب یہ ہے کہ جب ٹھہر کے جائے گا تو جانے گا بھی پہچانے گا بھی توجہ دیجئے گا علم اور معرفت میں یہی فرق ہے کہ صرف جاننا نہیں ہے ہم کو پہچاننا بھی ہے تو ہم کو یہ تو پتا ہو کہ یہاں سے وہاں تک کتنے کلومیٹر ہیں لیکن یہ نہیں معلوم کہ اس کے درمیان بھی کتنے لوگ رہتے ہیں اگر صرف کلومیٹر کا فاصلہ ہم کو پتا ہے تو ہم جانتے ہیں پہچانتے نہیں ہیں توجہ دیجئے گا تو قرآن کہتا نہیں ہمیں جاننا ضروری نہیں ہے ہمیں پہچاننا ضروری ہے پہچانے کیسے کہا وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا تم قرآن کو ٹھہر ٹھہر کے پڑھو تو ہمارے اندر ایک نور پیدا ہوگا جو تمہارے قلب میں اترے گا جاذبیت اتنی ہے کہ ہم تمہیں اپنا بنا لیں گے اور جب تمہارے کلیجے دل میں ہم اتر جائیں گے تب تمہیں متوجہ کریں گے جب تم ٹھہر ٹھہر کے پڑھو گے تو تمہیں اندازہ ہوگا کون سی آیت نعمت کی خبر دے رہی ہے کون سی آیت زحمت کی خبر دے رہی ہے کون سی آیت رحمت کے متعلق ہے کون سی آیت جو ہے عذاب سے متعلق ہے اسی لیے آداب قرآن مجید نے تلاوت قرآن کے شروط میں سے شرط یہ ہے کہ جب تم قرآن مجید کی تلاوت کرنے بیٹھو تو قبلہ رخ بیٹھو باوضو بیٹھو تاکہ تمہاری طہارت کے ذریعے سے قرآن کی طہارت کا رابطہ برقرار رہے اب جب دونوں کا ایک طہارت کا رابطہ برقرار ہو اور تب تم تلاوت کرو تو تمہیں ضروری ہے کہ قرآن کی آیتوں کو رک رک کے پڑھو کیوں کہ جب رک رک کے پڑھو گے تو تمہیں تمام آیتوں کے شرائط جو آیتوں میں جو مفہوم ہو واضح ہوگا اسی لیے امام نے فرمایا کہ جب تم رک کے پڑھو گے تو تمہارے لیے ضروری ہے کہ جب نعمتوں کا تذکرہ ہو تو اللہ کی بارگاہ میں شکر کرنا جب عذاب کا تذکرہ ہو تو اللہ سے عذاب سے پناہ مانگنے کے لیے دعا کرنا صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر اللہم صلی اللہ قرآن مجید کی تلاوت یقیناً ثواب ہے اسی لیے قرآن کی تلاوت جو ہے توجہ کیجئے گا قاری جو حافظ قرآن ہوتا ہے
قرآن کا حفظ کر لینا بڑا کمال کا ثواب ہے عزیزان گرامی. روایت کے جملے ہے کہ اگر ایک انسان قاری قرآن بھی ہو اور قرآن کی 6666 آیتوں کو حفظ کر لے تو وہ اس کو اللہ نے یہ ہو اتھارٹی اور اختیار دیا ہے کہ میدان محشر میں اپنے پورے خاندان کو بخشوا سکتا ہے. ایک حافظ قرآن کو یہ دستور, یہ قرآن کا قانون یہ ہے کہ تم ہمیں جب اپنے سینے میں بسا لو گے تو اللہ تمہیں شافع محشر قرار دے گا کہ اپنے کم از کم اپنے خاندان کو تم بخشوا سکو. اس کا مطلب قرآن کے اندر وہ طاقت, وہ تمام صلاحیت موجود ہے جو دیگر مناسب میں اللہ کی طرف سے ہے, لیکن شرط یہ ہے کہ قرآن نے کہا کہ جیسے ہم چاہیں ویسے زندگی گزارو. توجہ, ہدا للمتقین کب, توجہ کیجیے گا, ہدا للمتقین کے لیے ہم ہدایت ہیں کب, جب انسان قرآن میں غور کرے گا. ورنہ قرآن نے یہ بھی کہا ہے کچھ ایسے لوگ ہیں کہ جب وہ قرآن پڑھتے ہیں تو ہم ان کے لیے رحمت کا سبب بنتے ہیں, لیکن کچھ ایسے لوگ ہیں جب وہ قرآن پڑھتے ہیں تو ان کے لیے ہم زحمت کا بھی سبب بنتے ہیں. یعنی قرآن ہدایت کے لیے بھی ہے اگر کوئی ہدایت چاہتا ہے, لیکن قرآن سے کچھ گمراہ بھی ہوتے ہیں جو قرآن کو غلط طریقے سے پڑھتے ہیں. اسی لیے ضروری ہے کہ اگر قرآن مجید کی تلاوت کرنا ہے تو جیسے اہل بیت نے قرآن کی تلاوت کی ہے اس انداز میں تلاوت کی جائے. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. اللہم صل علی محمد والے محمد. اسی لیے زیادہ پڑھنے کی تاکید نہیں کی گئی, کم پڑھو صحیح پڑھنے کی تاکید دی گئی ہے. رک رک کے ٹھہر ٹھہر کے قرآن کی آیتوں کو پڑھو. لا رتب ولا یابس الا فی کتاب مبین. تم ہر خشک و تر قرآن مجید کے اندر پاؤ گے. یعنی اگر کسی انسان کو ایک ناخون مار دیا جائے اس کی جو دیت ہے وہ بھی قرآن کے اندر موجود ہے. یعنی آج عزیزان گرامی دنیا جو ترقی کر رہی ہے اس کے دو بیس ہیں, ایک قرآن مجید ایک نہج البلاغہ. ان دونوں کتابوں پر جو ترقیاں کی گئی ہیں اس لیے کہ امیر المومن توجہ کیجیے گا, قرآن ایک ایسی جامع کتاب ہے جو کسی کے پاس نہیں ہے. آج سے تقریباً 15 سال یا 16 سال پہلے ایک خبر چھپی کہ قرآن ایک ایسی جامع کتاب ہے کہ جس کے لیے ہمارے ہاں تصور یہ ہے کہ اس میں کوئی تحریف نہیں ہوئی ہے. یوروپ میں ایک مشین تیار کی گئی اور اس مشین کا مطلب یہ تھا اس کو تیار کیا اس لیے کہ ہر وہ چیز جس کو صحیح سمجھ جو تم نے اس کے اندر ڈالا ہے تو اس کا الٹا بنا کے پیش کرے گی. یعنی ہر وہ چیز جس کو صحیح تم نے سمجھا اس کو وہ غلط بنا کے پیش کرے گی. عزیزان جب ان کو یہ یقین ہو گیا کہ اس مشین میں کسی قسم کی تدریس دھوکہ نہیں ہے, ہم کچھ بھی ڈالیں گے, کسی کتاب کو اس کے اندر اسٹور کریں تو اس کا غلط جو ہے رزلٹ لے گی کہ یہ کتاب غلط ہے. انہوں نے بنایا اس لیے تھا کہ قرآن مجید کو دنیا کے سامنے رسوا کر سکے, لیکن جس کا محافظ پروردگار انا نحن نزلنا له الذکر له الحافظون, ہم اس کے حفاظت کرنے والے ہیں, ہم اس کو نازل کرنے والے ہیں, تو اس وقت کے تمام اہل فن نے, اس مشینری کے تمام ذمہ داروں نے جب قرآن کو اسٹور کیا اور اس سے جب پیغام آیا تو اس پہ ایک تحریر لکھ کے آئی کہ سب کچھ غلط ہو سکتا ہے قرآن غلط نہیں ہو سکتا. سب کچھ غلط ہو سکتا ہے قرآن غلط نہیں ہو سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ پروردگار محافظ ہے, پروردگار اس کتاب کا محافظ ہے, اس کو اس قانون اور اس دستور کو قیامت تک کے لیے جانا ہے. توجہ کیجیے گا, صلوات پڑھے محمد والے محمد پر. اللہم صلی علی آج توجہ کیجیے, آج آپ جائیے, علم کا زمانہ ہے اور علم کا دور و دورہ ہے, آپ ٹیکنالوجیوں کے ذریعے سے آپ پہ تمام لوگوں کو جان سکتے ہیں. صرف قرآن کو ہم نے نہیں لیا ہے, قرآن مجید کو غیروں نے بھی لیا ہے. وہ اور بات ہے کہ اللہ کی وحدت پر انہیں بھروسہ نہیں ہے, لیکن کچھ ایسے لوگ ہیں جن کا دستور یہ ہے کہ جس طریقے سے اہل اسلام سے رابطہ رکھنے والے مسلمان قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں, ایسے آج کافر کچھ ایسے سمجھدار موجود ہیں جو قرآن مجید کم از کم ایک پارا وہ تلاوت کرتے ہیں. جب ان سے پوچھا گیا کہ تمہارا اس کتاب سے کوئی رشتہ تو نہیں ہے, تمہارا اس کتاب سے کوئی رابطہ نہیں ہے, کہا یہ سچ ہے ہمارا اس سے رشتہ نہیں ہے, لیکن اس میں جو بات پائی جاتی ہے اور اس سے جو پڑھنے کے بعد جو سکون ملتا ہے وہ سکون کسی حصے میں نہیں ہے, اس کو تقسیم نہیں کیا گیا ہے. جو پڑھے گا اس کے نور کو وہ محسوس کر لے گا. لہذا ہم اس قرآن کو اس لیے تلاوت کرتے ہیں کہ ہم کو سکون مل جائے, اس لیے کہ قرآن مجید کے اندر جو نورانیت ہے وہ کسی پیغام میں نہیں پائی جاتی. اسی لیے آپ کے ہندوستان کا ایک بہت بڑا جو نام یہاں سے میں ممبر نہیں لوں گا اور بہت مشہور ہیرو ہے جو ہر روز کی ہاں اس کی زندگی کا مطالعہ کیجئے, ہر روز یہ اخبار میں خبر قرآن مجید کے اعجازی کیفیت پر جو لکھا علماء نے تو اس میں اس قول کو نقل کیا کہ ہم ہر روز صبح کے وقت
جب ہم سیر و تفریح سے فارغ ہوتے ہیں تو ایک پارہ قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں. وجہ کیا ہے؟ کہا مجھ کو بہت سکون محسوس ہوتا ہے. اس کا مطلب اگر سکون اور اطمینان کسی کو حاصل کرنا ہے تو اسی آستانے پر جو وحدت سے رشتہ جڑا ہوا ہے وہی مل سکتا ہے. صلوات پڑھے محمد والے محمد. اللہم صلی اللہ محمد والے محمد. لہذا جو دستور قرآن نے اور اللہ نے قائم کیا ہے وہ دستور عقلی دستور ہے. اس کو کسی بھی مذہب کا انسان یہ کہہ کے توڑ نہیں سکتا کہ یہ عقل کے خلاف کوئی پیغام ہے. ایک مثال میں آپ کے سامنے دوں گا, اس کے بعد قرآن کی کچھ باتیں پر بیان کر کے. اور ولایت سے جو ہمارا رشتہ ہے تو ہم اگر ولایت سے جڑے تو ہمارا فائدہ کیا ہے, اور ہم جو لوگ ولایت سے جڑے نہیں ان کا نقصان کیا ہے وہ ہم آپ کے سامنے بیان کریں. لیکن دستور قرآن, دستور الہی, قانون خدا اور پروردگار نے جتنے لا بنا, جتنے قانون, جتنا سسٹم بنایا ہے وہ انسان کی فطرت پر رکھا ہے, اس سے الگ نہیں ہے. اگر اس سے الگ کیوں جا رہا ہے تو انسان فساد میں مبتلا ہوگا. اسی لیے شریعت کا جو قانون ہے, ہمارے ہاں جو قانون بنایا گیا ہے, آج چار چیزوں پر احکام کو تقسیم کیا گیا, پانچویں چیز بھی جو بغیر کسی استنباط کے ظاہر ہوتی ہے. پہلی چیز کیا ہے؟ یا تو شے حرام ہوگی یا حلال ہوگی. حلال کے لیے کوئی دلیل کی ضرورت نہیں ہے, حرام کے لیے ضرورت ہے. اس لیے کہ کل شے حلال حتی تعرف انہ حرام, یہاں تک کہ تم جان لو کہ حرام, یعنی حرام گن کے ہیں, حلال لاتعداد چیزیں موجود ہیں. اسی طریقے سے نجس کے اوپر دلیل ہے, طہارت کے اوپر کوئی دلیل نہیں ہے. نجاست آپ اتنا نکال لیے, اس کے علاوہ جتنی چیزیں ہیں سب پاک ہیں. تو دلیل حرام پر ہے, دلیل نجاست پر ہے. تو ہمارے ہاں پانچ قانون جو سامنے آتے ہیں, یا تو چیز حرام ہوگی, یا چیز واجب ہے, یا چیز مستحب ہے, یا مکروہ ہے, اور ان چاروں چیزوں سے خالی ہوئی تو مباح ہے. توجہ چل, یہ جو تقسیم بندی کی گئی, یہ چیز حرام, یہ چیز واجب ہے کیوں, یہ چیز حرام ہے تو کیوں, اس کو ہم نے مکروہ قرار دیا تو کیوں, یہ مستحب ہے تو کیوں, یہ اس کا مطلب کیا ہے, یہ مباح ہے تو کیوں. توجہ چاہتا ہوں, قدرت نے کچھ قانون جو بنائے ہیں وہ انسان کی فلاح و بہبودی کے لیے بنائے. ہر وہ قانون آپ کسی بھی جائیے, اچھا کہ سائنسدانوں سے رابطہ کیجئے, کچھ ایسے قانون ہوں گے جہاں سائنس غلط ہو جائے گی لیکن شریعت غلط نہیں ہوگی. توجہ چاہتا ہوں, اس لیے کہ اللہ نے کہا ہم نے انسان کو فطرت پر پیدا کیا ہے, اور اسی فطرت کا قانون بھی بنایا ہے کہ کوئی بھی کسی بھی مذہب کا انسان ہو, ہر مذہب میں جھوٹ کو برا سمجھا جاتا ہے, ہر مذہب کو, مذہب میں زنا کو, وکالی کو برا سمجھا جاتا ہے, اور جتنی فسادات, جس گناہ سے متعلق جتنے فسادات مرتب ہوتے ہیں اسی اعتبار سے, اسی شدت کی بنا پر اللہ نے اس کو حرام اور واجب قرار دیا. توجہ چاہتا ہوں, یہ چیز حرام اس لیے ہے کہ سب سے زیادہ نقصان اور مضر آور شے یہ ہے. توجہ چاہتا ہوں, اس لیے اللہ نے اس کو حرام قرار دیا. یہ چیز سب سے زیادہ مفید ہے, اس کو ہمارے ہاں اصطلاحی اصول کی اصطلاح میں مصلحت اور مفسدہ کہا جاتا ہے. جس کے اندر مصلحت زیادہ شدت سے پائی جاتی ہے یہ تشکیکی مسئلہ ہے. تشکیکی اسے کہتے ہیں. نور کئی طریقے کا ہے, بلب کا نور الگ ہے, چراغ کا نور الگ ہے, چاند کا نور الگ ہے, ستارے کا نور الگ ہے, اور سورج کا نور الگ ہے. سب نور ہیں لیکن سب میں شدت اور ذوق پائی جاتی ہے. اس کا نور کچھ کم ہے لیکن اس کا نور کچھ زیادہ ہے. سب نور اسی طریقے سے پیغام خدا کا سب کچھ اللہ کا قانون ہے, لیکن جس میں جیسی شدت ہے اسی اعتبار سے اللہ نے حکم بھی صادر فرمایا. توجہ چاہتا ہوں, ہمارے ہاں ایک دستور یہ ہے ذبیحہ. ہم پہلے قانون خدا یہ ہے کہ آپ ایک مرغی ذبح کریے. قانون یہ ہے کہ اگر آپ اس کو کھانا چاہتے ہیں تو قبلہ رخ ہو جائیے, بسم اللہ پڑھیے, چاروں نسوں کو پیدر پہ کٹنا چاہیے, تیز چھری سے ذبح کیجیے, اور آہستہ آہستہ چھری چلائیے, ایک دم سے نہ مار دیجیے. کیوں بنایا اللہ؟ اس کی حکمت کیا ہے؟ اللہ نے کسی شے کو ابس خلق نہیں کیا. جیسے شے کو ابس نہیں خلق کیا ہے ویسے کسی حکم کو بھی بے عقلی طور پر, یہ اور بات ہے کہ ہم اس کی مصلحت تک نہیں پہنچ پا رہے ہیں. ہمارا علم ناقص ہے, ہماری دسترس وہاں تک نہیں ہے, ہماری رسائی وہاں تک نہیں ہے. اگر ہم جان جائیں, اور جاننا چاہیے, جانے کا علم و حکمت کا دور ہے, اور پہچاننا چاہیے, ایک وقت معین ہونا چاہیے کہ اللہ نے اس کو واجب کیا تو کیوں, اس کو حرام کیا تو کیوں, یہ چیز ہمارے لیے مفید ہے یا نہیں ہے. تو آپ ایک ہی بات, ساری بات میں آپ کے سامنے نہیں کر سکتا. تو اس ذبیحے کو جو ہم مرغی کو لے کے آتے ہیں,
یہ قانون جو اللہ نے بنایا کہ بسم اللہ پڑھو قبلہ رخ ہو جاؤ اور پے در پے اس کو چھری کے ساتھ ذبح کے تاکہ وہ نسے کٹے اور اس کے بعد آپ اس کو کھا سکتے ہیں تب آپ کے لیے جائز ہے ورنہ حرام ہے. آپ انصاف سے بتائیں کہ دو قسم کے جانور رکھے جائیں, دو مرغیاں ذبح کی جائیں, ایک دم سے ذبح کر دی جائے اور ایک اسلامی طریقے سے ذبح, دونوں میں کوئی فرق ہے؟ بظاہر دیکھنے میں کوئی فرق, شکل و صورت گوشت کے اعتبار سے کوئی فرق نہیں, نہ وہ سیاہ ہو رہا نہ یہ سیاہ ہو رہا, دونوں بالکل برابر ہیں. یعنی اگر کسی کو نہ بتایا جائے تو اس کو یہ اندازہ نہیں ہوگا کہ کون سا ذبیحہ کون سا غیر ذبیحہ, کون اسلامی طریقے پر ذبح کیا گیا اور کون غیر اسلامی طریقے پر ذبح کیا گیا, نہیں بتا سکتے. لیکن اللہ نے کہا کہ اس قانون کو اگر تم قبول کرو گے تو ہمارے قانون میں جو نور ہے, توجہ چاہتا ہوں, اس پیروی میں جو کشش گریویٹی پائی جاتی ہے وہ تم کو فائدہ پہنچائے گی, یعنی اس کے جو مضر اثرات ہیں صرف ہمارے نام کی بنا پر ہٹ جائیں گے. توجہ چاہتا ہوں, ہمارے نام کا اثر یہ ہے جو ہٹ جائے, یہ تو ہمارا اپنا عقیدہ ہے. لیکن وہ انسان جو اللہ کو نہیں مانتا, پروردگار عالم کی برکت کو نہیں پہچان محسوس کرتا, اس کا رشتہ ہی نہیں اللہ سے, تو مانے گا کیا؟ اس کو کیسے سمجھائیں, اس کو کیسے سمجھائیں گے کہ اس کے اندر نقصان ضرر اور خسارہ پہنچانے والی کچھ ایسی چیزیں اندر موجود ہیں جس کے لیے اس کو منع کیا گیا. اس کو جاننے کے لیے یوروپ میں آج بھی غالباً امریکہ میں خانہ کعبہ کے شکل پر ایک عمارت بنائی گئی ہے, صرف اس لیے یہودیوں نے 18ویں صدی میں ایک میٹنگ کی تھی اور انہوں نے طے کیا تھا کہ ہر وہ کام, ہر وہ حکم جو اسلام کا حکم ہے اس کے اپوزٹ ہم کر کے دکھائیں گے, اس کا الٹا کریں گے, ہم اسلام کے قانون کو کبھی قبول نہ کریں گے اور ایسے ہی زندگی گزاریں گے ہم. کیوں؟ اس لیے کہ ان کو کہیں کہا, اس لیے کہ اگر ہم نے کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا تو گویا ہم ان کی ولایت میں داخل ہو رہے ہیں. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ اسلام میں داخل ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے اوپر ایک سیکورٹی ڈال دی گئی, کچھ لوگوں کو بٹھا دیا گیا, اب وہ ان کی مرضی سے ہمیں چلنا ہے, اپنی مرضی سے نہیں چل پائیں گے. ہمیں پانی پینا ہے تو فوراً, اگر نجس ہے تو جا کے روکیں گے, نجس پانی پینا جائز نہیں ہے. لہذا ہم اس قانون کو قبول ہی نہیں کریں گے تو ہمارے اوپر کسی قسم کا کوئی دباؤ نہیں ہوگا, اپنی آزادانہ زندگی گزاریں گے, حریت کے ساتھ زندگی. آج ایک نعرہ دیا جا رہا ہے کہ عورتوں کو بھی وہ پیغام, وہ حریت کا اور وہ موقع دیا جائے جو لوگوں کو دیا جائے, لیکن اسلام نے جو حریت کا پیغام دیا وہ کچھ اور ہے اور انسان جو حقوق مانگ رہا ہے کچھ اور ہے. اسلام میں عورتوں کو اتنا ہی عروج دیا گیا جتنے دوسرے مذاہب میں, شاید اسلام میں جتنا عروج عورتوں کو دیا گیا کسی مذہب میں اتنا عروج نہیں ہے, کسی موقع پر شاید کل اس کو میں بیان کر سکوں. یعنی اس یہودیوں نے طے کیا کہ ہم اس پورے قانون دستور کو قبول نہیں کریں گے, جب قبول نہیں کریں گے تو ان کے ہم ولایت میں داخل نہیں ہوں گے, لہذا ہم آزاد زندگی گزارے, نہ کوئی روکنے ہوگا روکنے والا ہوگا نہ ٹوکنے والا ہوگا. یعنی انسان فطرتاً کیا چاہتا ہے؟ آزادانہ زندگی چاہتا ہے, حریت پسند ہے, ہمیں کوئی روکے نہ ہمیں کوئی ٹوکے نہ. لیکن اسلام کا قانون یہ کیا ہے, ہم تمہیں روکیں گے بھی ہم ٹوکیں گے, لیکن اس روکنے اور ٹوکنے میں تمہارا فائدہ ہے ہمارا اپنا فائدہ نہیں ہے. تو انہوں نے کیا کیا, 18ویں صدی میں میٹنگ کر کے طے کر لیا کہ ہر جو قانون اسلام کا اس کے مقابل میں ہم کچھ نہ کچھ بنائیں گے. انہوں نے سب سے پہلے ذبیحے کو لیا اور کہا اسلام کا دستور یہ ہے. تب اس دیکھیے زمانہ کتنی آسانی کے ساتھ انسان کو بہکاتا ہے اور بظاہر وہ چیزیں ہمیں کتنی خوبصورت لگتی ہیں کہ یہ چیز صحیح ہے یہ غلط ہے. اسلام کا طریقہ کیا ہے, مرغی پک لے آئیے, قبلہ رخ ہو جائیے, بسم اللہ پڑھیے, چھری چلائیے, اس کے بعد جو ہے چاروں نسیں کٹیں, پھر آپ کے لیے وہ جانور چھوڑ دیجیے, خون باہر ہو جائے, پھر آپ اس کو استعمال کرو. کتنا ٹائم جائے گا؟ کم سے کم 10 منٹ. آپ انہوں نے کیا کیا کہ ایک مرغی کو ذبح کرنے کے لیے 10 منٹ خرچ کرنا. آج اس ترقی یافتہ دور میں کس کے پاس اتنا وقت ہے؟ انہوں نے ایک مشین تیار کی, ہم جتنی دیر میں تم ایک ذبح کرو گے ہم 50 ذبح کر کے مارکیٹ میں دے دیں گے. تو یہ زیادہ بہتر ہی ہے کہ 10 منٹ میں ایک مل رہا ہے اور یہاں 10 منٹ میں 50 مل رہے ہیں. اس کا مطلب ظاہری طور پہ انسان یہ دیکھ رہا ہے کہ یہ زیادہ اچھا ہے, لہٰذا اس میں زیادہ دلچسپی لی جائے اور بہت تیزی کے ساتھ ہم کو وقت یعنی بچ جا رہا ہے, ٹائم ہمارا بچ جا رہا ہے, وقت صرف نہیں ہو رہا ہے. لیکن نقصان کیا رہا ادھر انسان متوجہ نہیں ہوتا, لہذا ظاہر پر انسان کو جانا نہیں چاہیے, باطن کو بھی ٹٹولنا چاہیے. اسلام کا قانون یہ ہے کہ ظاہر سے محروم نہ ہونا, باطن کو بھی دیکھنا. باطن کیا تھا؟
انہوں نے قانون تو بنا لیا اسلام کے مقابل میں، مشینیں تیار کر لی کہ ہم ایک دم سے مرغیوں کو ذبح کریں گے تو جھٹکے کے ساتھ مشین چلے گی اور سینکڑوں مرغیاں باہر آ جائیں گی اور گوشت تیار ہو جائے گا. لیکن کچھ دن کے بعد جب انہوں نے بیماریاں اور اس بیماری کو دنیا میں جب رائج دیکھا اور بیماریاں پھیلی، اسی بیماری کو سوائن فلو کہا گیا. توجہ چاہ کیوں، وجہ کیا ہے؟ کا سبب یہ ہے کہ دونوں مرغیوں کو لا کر کے لیبورٹری میں چیک کیا گیا، اس کے اندر وہ کیفیت نہیں ہے، اس کے اندر وہ کیفیت ہے، اس کے اندر بیماری ہے، اس کے اندر بیماری نہیں ہے. آخر اسلام کے قانون میں کون سی ایسی بات پائی جا رہی ہے کہ اس کے اندر بیماری نہیں ہے؟ اور ہم نے اتنی ترقی یافتہ زمانے کے باوجود بھی جو چیز تمہارے اندر تمہارے لیے ہم نے مہیا کی ہے اس کے اندر بیماری ہے. جب انہوں نے چیک کیا اور تحقیق کی تو تحقیق میں لکھا اور قلم توڑ دیا کہ اسلام کا قانون بہتر ہے، ہمارا بنایا ہوا قانون صحیح نہیں ہے. کیوں؟ کہ اسلام نے جو ذبیحے کا طریقہ بتایا بسم اللہ سے ہٹ کر کے، قبلہ رخ ہٹ کر کے، یہ ہمارا شرعی طریقہ ہے، اسلام سے اس کا تعلق ہے. لیکن اگر اسلام سے بھی تعلق نہیں ہے تب بھی آپ کو اسی طریقے کو اختیار کرنا ہے اگر فساد سے بچنا چاہتے ہو، اگر بیماری سے بچنا چاہتے ہو. کیوں؟ کہ اس لیے کہ اسلام نے جو طریقہ قرار دیا کہ پے در پے نسے کٹے، تو نسوں کا کٹنے کا مطلب یہ ہے کہ سارا خون جو جسم کا ہے وہ باہر نکل جائے. لہٰذا جب آہستہ آہستہ چھری چلتی ہے اور جانور ذبح ہوتا ہے تو سارا خون جسم سے باہر ہو جاتا ہے، اس کی جو اندر کی گرمی ہے وہ باہر ہو جاتی ہے. لیکن جیسے ہی جھٹکے سے گوشت ذبح کیا جاتا ہے اور جانور سانس لیتا ہے تو اس کی سانس اس کے اندر رہ جاتی ہے، جو اندر کی گرمی ہے وہ باہر نہیں نکل پاتی، جو اندر کا خون ہے وہ رک جاتا ہے اور یہ خون جم جاتا ہے. جب خون گوشت کے اندر سرایت کرتا ہے تو زہر پیدا کر دیتا ہے. خون جب گوشت کے اندر سرایت کرتا ہے تو زہر پیدا کرتا ہے. اسی لیے خون کی جو مقدار کو حرام قرار دیا گیا ہے وہ ایک بغلی ناخون کے برابر، انگوٹھے کے برابر اگر خون اتنی مقدار میں کپڑے میں لگ جائے تو نجس ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اتنی مقدار میں اگر خون بنے گا تب اس کے اندر وہ کیڑے پیدا ہوں گے جو آپ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. لہذا عافیت، عزت اور حفاظت اسلام کے قانون میں ہے، دوسرے کسی قانون میں نہیں ہے. زانی اگر انسان زندگی اچھی زندگی گزارنا ہے تو اسی قانون پہ انسان کو فالو کرنا چاہیے. لہذا بہت سے لوگ ہیں جو قرآن پڑھ رہے ہیں لیکن قرآن سمجھ نہیں ہے. شرط یہ ہے کہ قرآن کو اگر سمجھنا ہے تو اہل بیت علیہ السلام کے وسیلے سے سمجھا جائے. اس لیے کہ قرآن کے صحیح مفسر اور صحیح طریقے سے جنہوں نے قرآن کو پہنچایا ہے وہ یہی افراد ہیں. ایک صلوات پڑھی محمد والے محمد پر. اللہم صلی اللہ محمد والے محمد. اب اذان کی رات کل میں آپ کی خدمت میں قرآن سے کچھ اور باتیں پیش کروں گا. یہاں اب دوسرا ہمارا جو پیغام یہ کہ ولایت کا جو فائدہ ہے جو اس قرآن سے بالکل جوڑ کے دیا گیا ہے کہ یہ تین چیزوں جو یتلو علیہم آیاتِ ویزکیہم ویعلمہم، یہ کسی حاکم کے تحت، کسی ولی مطلق کے تحت یہ تینوں چیزیں جاری کی جائیں گی، تو کیا فائدہ ہے ہمارا ولایت سے جڑنے کا اور ان کو کیا نقصان ہے جو ولایت میں جڑے نہیں ہیں؟ امیر المومنین کے قول ہے نہج البلاغہ میں کلمات کے ساتھ، امام نے فرمایا من احب اہل البیت فلیستعد للفقر جلبابا، کہ جو ہماری ولایت اور محبت کو قبول کرنا چاہتا ہے فلیستعد للفقر جلبابا، اس کو چاہیے کہ فقر کے لیے تیار ہو جائے، آمادہ ہو جائے. یستعد آمادہ ہو جائے، یعنی ایک دم کمر کس لے فقر کے لیے. فقر کے کیا معنی ہے؟ لوگوں نے الگ الگ طریقے کی تفسیر کی ہے. بعض لوگوں نے کہا فقر فقیری سے، فقیری یعنی احتیاج ضرورت، اس کو فقر کہا جاتا ہے. یہ لوگلی معنی فقر کہتے ہیں ضرورت کو. بعض لوگوں نے کہا بھئی فقیری سے مراد یہاں ہے، فقر سے مراد یہ ہے کہ اگر کوئی ولایت آل محمد کو قبول کرتا ہے تو فقیری اور ناداری کے لیے تیار ہو جائے، غریب رہے گا، محتاج رہے گا. کیا یہ معنی ہے؟ امیر مومنین یہ کہنا چاہتے ہیں ولایت کا مطلب؟ اگر یہ معنی ہے تو امیر مومنین نے فرمایا کہ اگر غربت، توجہ، غربت مجسم انسانی میں ہوتی تو شاید سب سے پہلے ہم قتل کرتے. اس کا مطلب امیر مومنین غربت کے موافق نہیں ہے، غربت کے خلاف ہے، غریبی کے خلاف ہے. امیر مومنین نے کیا کہا؟ فلیستعد للفقر جلبابا، یعنی فقر کے لیے تیار ہو جائے. فقر یعنی غریبی نہیں، غریبی نہیں ہے. اگر غریبی ہوتی تو صحابی آیا، اس نے پوچھا امیر مومنین میں ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں. کہا کیا؟ کہا یہ بتائیے کہ اگر میں دنیا میں بے شمار دولت کماؤں
اور سب سارا دن دولت کمانے میں صرف کروں، لیکن ہماری نیت یہ ہو کہ دولت کمانے کے بعد دین کی کمک کروں، غریبوں کی مدد کروں اور انفاق فی سبیل خدا کروں، اللہ کی سبیل میں ہم اللہ کے راستے میں خرچ کریں اور ہماری نیت ہو تو کیا تو یہ دولت کمانا اس نیت سے دین ہے یا دنیا ہے؟ امام نے فرمایا دنیا نہیں، عین دین ہے۔ اگر اس نیت سے نہ دولت کمائی جائے کہ لوگوں غریبوں اور ناداروں کو اور ضعیفوں کو مدد کی جائے، اسلام کی کمک کی جائے، اسلام اور سبیل خدا میں خرچ کیا جائے، تو یہ دولت کمانا عین دین ہے، دنیا نہیں ہے۔ عزیزان گرامی، اس کا مطلب امیر مومنین دولت کے مخالف نہیں ہے، طریقے کے مخالف ہیں۔ توجہ کیجئے گا، امیر مومنین دولت کے مخالف نہیں ہے، تو پھر یہاں کیا مطلب ہے؟ فلیستعد للفقر جلبابا۔ آپ دیکھیں ولایت کا فائدہ کیا، ہم اس ولایت سے جڑے ہیں تو ہمیں کیا فائدہ مل رہا ہے، دنیا میں ہمارا کیا فائدہ ہے، آخرت کو جانے دیجئے، آخرت کس نے دیکھی ہے، جب ہوگا تو دیکھا جائے گا، یقیناً آخرت اس کے اوپر ڈیپینڈ ہے، لیکن دنیا میں کیا فائدہ ہے؟ توجہ چاہتا ہوں۔ امام نے فرمایا فلیستعد للفقر جلبابا، کہ جو شخص ولایت ہماری قبول کرتا ہے وہ تیار ہو جائے۔ یہودیوں نے کیا کہا کہ ہم اس اسلام کے قانون کو قبول نہ کریں گے، اس لیے کہ اگر قبول کریں گے تو بند جائیں گے اور ان کے ہاں روک ٹوک ہے اور ہم ایک آزادانہ حریت پسند زندگی گزارنا چاہتے ہیں، لہذا ہم کسی کے بندش میں نہیں آنا، غلامانہ زندگی نہ گزاریں گے، ہم آزاد۔ امام نے کیا کہا؟ فلیستعد للفقر، جو ہماری اس ولایت پانا چاہتا ہے اس کو چاہیے کہ اپنی کمر کسے، وہ فقر کے لیے تیار ہو۔ فقر کے کیا معنی ہے؟ توجہ چاہتا ہوں، فقر کے لغوی معنی راغب اصفہانی نے اپنے مفردات راغب میں لکھا، فقر کے آٹھ معنی ہیں، جو تین معنی انہوں نے اس سے مراد لیا۔ پہلا معنی فقر کے، یہ جو مولانا نے فرمایا کہ میری ولایت، یعنی اگر کوئی ولایت قبول کرتا ہے تو فقر میں تیار ہو جائے، یعنی کیا مطلب؟ یعنی فقر اسے کہتے ہیں، توجہ، جو انسان کی ریڑھ کی ہڈیاں ہیں جو اپنے مدار پر رکی، جس کے اوپر جسم انسانی رکا ہوا ہے، یعنی تقریباً 16 ہڈیاں مردوں میں ہیں اور 17 ہڈیاں یا اس سے کم عورتوں میں پائی جاتی ہیں، جتنی بھی ہڈیاں ہوں، اگر گنتی میں ہم غلطی نہیں کر رہے ہوں، تو جتنی بھی ہڈیاں پائی جاتی ہیں، ریڑھ کی ہڈیاں، جس کے اوپر پورا جسم، حتیٰ کہ اگر یہ نہ ہو تو سارا جسم منہدم ہو جائے، پورے جسم کو بچانے کے لیے ان ہڈیوں کو اپنے مدار پر رکنا ضروری ہے، اور ان ہڈیوں کو رکنے کے لیے اللہ نے اس کے اندر ایک سوت ڈالا ہے جس کو ہم نس کہتے ہیں، جو سفید رنگ کی ہے، اگر یہ کٹ جائے، منقطع ہو جائے، جدا ہو جائے، تو جتنی ہڈیاں اپنے مدار کو چھوڑ دیں گے جسم منہدم ہو جائے گا۔ پیرالائسس جو ہوتا ہے اسی سے مربوط ہے کہ اچھا خاصا انسان جو موجود ہے یہاں سے بالکل بیکار ہو گیا، لیٹا ہوا اٹھ نہیں سکتا، یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ سب کچھ ہونے کے باوجود جو اصل چیز ہے وہ ختم ہو گئی ہے۔ تو امام نے کہا فرمایا فلیستعد للفقر جلبابا، یاد رکھو اگر ہماری ولایت کو قبول کرنا چاہتے ہو تو فقر کے لیے تیار ہو جاؤ، یعنی کیا مطلب؟ امام نے فرمایا جو ریڑھ کی ہڈیاں ہیں کے درمیان جو سوت ہے، اگر یہ نہ ہو تو تمام ہڈیاں بکھر جائیں گی، ان ہڈیوں کو جوڑنے کے لیے اللہ نے اس سوت کو رکھا ہے، اس دھاگے کو رکھا ہے، اس سفید نس کو رکھا ہے، تاکہ تمام ہڈیاں اپنی جگہ پر باقی رہیں، اور جب یہ باقی رہے تو پورا جسم سلامت رہے۔ عزیزان گرامی، ضرورت اور احتیاط یہ تھی ان ہڈیوں کو روکنے کے لیے کہ اس سوت کو برقرار رکھا جائے، اسی لیے توجہ چاہتا ہوں، اسی لیے اللہ نے کیا کیا کہ اس احتیاط کو دور کرنے کے لیے اس کے اندر سوت رکھا۔ راغب اصفہانی نے کہا اسی کو فقر کہا جاتا ہے، جو سفید سوت ہے اس کو عربی لغت میں فقر کہا جاتا ہے، اگر یہ فقر نہ ہو تو ہڈیاں بکھر جائیں گے، جسم منہدم ہو جائے۔ امام نے کیا فرمایا؟ ہماری ولایت اسی سود کی مانند ہے اسلام میں، توجہ چاہتا ہوں، ہماری ولایت اسلام میں اسی سود کی مانند ہے، اگر اس ولایت کے سود کو ہٹا لیا جائے تو نماز بھی بکھر جائے، روزہ بھی بکھر جائے، حج بھی بکھر جائے، انسانیت بھی تباہ ہو جائے، ہر شے، اگر پورے اسلام کے جسم کو اپنی جگہ اپنے مدار پر روکنا ہے تو ہماری ولایت کے سود کو برقرار رکھنا ہوگا۔ صلوات پڑھیے محمد والے محمد، اب جن کے ہاں یہ ولایت پائی جاتی ہے گویا وہ ان ہڈیوں کے مانند ہیں جو اپنے مدار پر جسم کو روکے ہوئے ہیں اور کام کر رہے ہیں، جن کے ہاں یہ ولایت نہیں پائی جاتی تو جسم تو ظاہر پر ظاہر موجود ہے لیکن اسی پیرالائسس جو انسان کو ہو چکا ہے، دھڑا موجود ہے لیکن دھڑے کا کوئی کام نہیں ہے۔ اسی لیے امت میں بہت سے لوگ اپنے کو جڑنے کا اعتراض تو ضرور کرتے ہیں لیکن امت میں شامل نہیں ہے۔ صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر، اللہم صل علی محمد والے محمد۔ دوسرا فائدہ کیا ہے، دوسرا معنی کیا ہے؟
فقر کا دوسرا معنی کا فقر اس کو کہتے ہیں کہ دو قسم کے جانور ہوتے ہیں، ایک اہلی جانور ایک وحشی جانور، ایک جنگل میں رہنے والا جانور ایک انسانوں کے درمیان رہنے والا جانور، دونوں میں کیا فرق؟ دونوں میں فرق یہ ہے کہ جو اہلی جانور ہوتا ہے اس کی گردن میں رسی ڈالی جاتی ہے، اور جو وحشی جانور ہوتا ہے اس کی گردن میں رسی نہیں ہوتی. رسی ڈالنے کی ضرورت کیا ہے؟ احتیاج کیا ہے؟ فقر یعنی احتیاج، ضرورت. رسی ڈالنے کی ضرورت کیا ہے؟ کہا اس لیے تاکہ بتایا جا سکے اس کا کوئی وارث ہے یہ لاوارث نہیں ہے. اس کا کوئی وارث ہے یہ لاوارث نہیں ہے، اس کا مطلب اہلی جانور، توجہ چاہتا ہوں، اہلی جانور کی شناخت یہ ہے کہ اس کی گردن میں رسی ہو تب وہ پہچانا جائے گی اہلی جانور ہے. اور وحشی جانور ہے کہ جس کی گردن میں کوئی رسی علامت نہیں ہوتی تاکہ وہ جانا جائے گی وحشی جانور. اور جب اہلی جانور وہ ہوتا ہے جس کی گردن میں رسی ہوتی ہے اس پر کوئی دعویٰ نہیں کرتا کوئی، لیکن جو وحشی جانور ہے ہر ایک اس کو اپنی گرفت، ہر ایک منہ مارتا پھر رہا ہے کہ ہم اس کو لے لیں ذبح کر دیں جہاں چاہے لے جائیں. اس کا مطلب وہ جو وحشی ہے اس کا کوئی وارث نہیں ہے، اور جو اہلی ہے اس کا وارث موجود ہے. امام نے فرمایا کہ ہماری ولایت اسی رسی کی طرح ہے جو اہلی جانور کے اندر ڈالی گئی ہے جس کے ذریعے سے پہچانے جا رہے ہیں کہ اس کا کوئی وارث ہے. تو ہماری ولایت کا مطلب یہ ہے کہ جس کی گردن میں ہماری ولایت کی رسی پڑی گئی پڑی ہوئی ہے، تو اس بات کی دلیل جس کے پاس ولایت ہے وہ دلیل ہے کہ اس کا کوئی وارث بھی موجود ہے، وہ لا وارث نہیں ہے. جس کے پاس ولایت نہیں اس کے پاس وارث نہیں، وہ لا وارث قوم ہے. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. اللہم صلی علی محمد والے محمد. کیوں وجہ کہ تیسرا معنی کہ جس کے گردن میں رسی ڈالی جاتی ہے. دو قسم کے جانور ہوتے ہیں، جس جانور کو صراط مستقیم پر چلا لیا جائے، جو گھوڑے وغیرہ ٹانگے باندھے بنائے جاتے ہیں چلنے کے لیے، ایک سیدھا راستہ چلے. اور یہ سیدھا راستہ کب چلے گا؟ جب باغدور اس کے راکب کے سوار کے ہاتھ میں ہو اور وہ جدھر چاہے اس کو لے جائے، دائیں بائیں جانے سے اس کو روک سکے، توجہ جائے. اس لیے اس کے ناک میں ایک نکیل ڈال دی جاتی ہے، ایک رسی ڈال دی جاتی ہے تاکہ اس کو دائیں بائیں بہکنے سے بچایا جا سکے، اور جدھر ہم چاہیں ادھر لے جایا جا سکے، توجہ چاہتا، جدھر ہم چاہیں ادھر اس کو لے جائے، یعنی اسے بہکنے نہ دیں گے. اور جتنی دیر وہ رسی اس کی ناک میں پڑی ہوتی ہے وہ بہکتا نہیں ہے، توجہ چاہتا. لیکن اس کے بعد اگر سرکشی کرے، بہت توجہ چاہتا ہوں، اس کے بعد سرکشی کرے، سر مارے کہ نہیں ہم اس نقیل کو قبول نہ کریں گے، اور وہ اپنے سر کو پٹکے تو رسی نہ ٹوٹے گی، ناک ضرور کٹ جائے گی. صلوات پڑھے محمد والے محمد. رسی کو کوئی نقصان نہ ہوگا، اس کے نقیل کو کوئی نقصان نہ ہوگا، اس کو نقصان ہوگا، اس لیے کہ وہ سرکشی پہ اتر آیا. والدین گرامی امام نے فرمایا ہماری ولایت یہ ہے کہ جب تم ولایت کو قبول کرو تو گویا اس کے مندر تمہارے اندر نقیل ڈال دی، اب جیسا ہم چاہیں گے ویسے تمہیں چلنا ہے اگر صراط مستقیم پر. لہذا یہ ولایت کا سب سے بڑا فائدہ ہے کہ تمہیں دائیں اور بائیں بہنگنے سے بچا لیتی ہے. اور سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ تین فائدے اس ولایت کے ہوئے، ایک تو بکھرنے سے بچاتی ہے، لاوارث ہونے سے بچاتی ہے، بہکنے سے یہ ولایت بچا لیتی ہے. صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر. اللہم صلی علی محمد والے محمد. یہی وجہ ہے کہ صراط مستقیم پر جو لوگ قائم ہیں اس کا مطلب اس رسی کو قبول کیا ہے، اور جیسا امام ہمارا چاہ رہا ہے ہم اسی طریقے سے اپنے راستے پر گامزن ہیں. وہ اور بات ہے کہ کوتاہیاں ہیں لیکن ہماری رفتار سست ہو سکتی ہے، توجہ چاہتا ہوں، ہمیں چلنے میں تھوڑا بہت سستی پیدا کی پائی جا سکتی ہے، لیکن ہمیں یہ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ ہم بہکے ہوئے ہیں. اس لیے کہ 1400 سال اس ولایت سے جڑنے کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوا کہ سارے اختلافات کے باوجود مسلح ہمارا ایک ہے، اور جن کا یہ ولایت نہیں ان کے یہاں مسلح تقسیم ہو گئے. تو وہاں تقسیم ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ ولایت نہیں ہے، اور یہاں ایک مدار میں باقی رہنا اس بات کی دلیل ہے کہ ولایت موجود ہے. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. ولایت کا ایک اہم فائدہ یہ ہے کہ اس ولایت نے ہم کو بہکنے سے بچا لیا، ہم کو بکھرنے سے بچا لیا. کہا بھائی اس کے بعد بھی تو اختلاف مایا جاتا ہے، بہت زیادہ اختلاف، بشیت کے بہت زیادہ اختلاف. جی اختلاف ہے، ہم اس کو قبول کرتے، لیکن جیسے چرواہا غلابان جب صبح نکلتا ہے اپنی بہت ساری بھیڑ بکریوں کو لے کر کے،
اور چھوڑ دیتا اور اپنے خود جا کے کسی گوشے میں بیٹھ جاتا ہے. تو کہیں کوئی بکری وہاں چل رہی ہوتی ہے, کہیں کوئی بکری وہاں ہوتی ہے, کوئی وہاں. لیکن جب شام کو ایک آواز دیتا ہے تو ساری بکریاں سارے جانور خود بخود سمٹ کے اس کے پیچھے چل جاتے ہیں. جب تک غیبت کبرا ہے ہم بکھرے ہوئے ہیں, جب ہمارا وارث آگے ایک آواز دے گا ہم سب سمٹ کے اس کے پیچھے چل پڑے گے. لہذا اس اختلاف سے ڈرنے کی ضرورت نہیں. یہ اختلاف, اس کو اختلاف نہیں کہتے, اختلاف اس کو کہتے جو ایمان کے راستے سے ہٹا دے. اگر شیعہ اثنا عشری ہم ہیں اور اس ولایت کا باقی ہے تو اختلاف مانے کیا کچھ. ہمیں اس وقت کو یاد رکھنا ہے کہ جب ہمارا آخری وارث آئے تب ہم نہ بہکنے پائیں اور یہ ولایت ہم کو وہاں تک لے جائے ذہن گرہ. تو جب ہمارا امام آئے گا اور ایک آواز دے گا جا الحق وزحق الباطل ان الباطل کان زہوقا, تو جتنے حق والے ہیں ان بکھری ہوئی بکریوں کے ساتھ سمٹ کے اس کے ساتھ چل پڑے گے جہاں ہو جائے گا. اس کا مطلب راہبر ہونا ضروری ہے. اگر راہبر صحیح ہو تو قوم بکھرنے نہیں پاتی. صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر. اللہ محمد گرامی, ولایت کا بڑا فائدہ ہے. اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کو جو دیا گیا ہے ہمیں اور ہمارے لیے ان کو مشعل راہ قرار دیا گیا ہے تو یوں ہی نہیں قرار دیا. اس میں ہمارا اپنا فائدہ ہے کہ ہم ان وحشی جانوروں کی طرح ہماری شناخت نہیں ہو رہی ہے, اہلی جانوروں کی طرح ہماری شناخت ہو رہی ہے کہ ہمارا کوئی وارث ہے نہ ہم لاوارث نہیں. اس سے کیا کم فائدہ ہو سکتا ہے کہ دنیا میں کم از کم عزت و افتخار اللہ نے ہم کو ولایت کے ذریعے سے عطا کیا ہے. اور دنیا اسی رسی کو منقطع کرنا چاہتی ہے کہ جیسے ہم بکھرے ہیں ویسے انہیں بکھیر دیا گیا. آج سب سے بڑا جو نقصان پہنچایا جا رہا ہے, اور شاید اگر یہ باہر آواز نہیں جا رہی تو مضمون اسی سال محرم سے پہلے تقریباً شوال یا شوال کے پہلے ہفتے میں سعودی سے ایک مضمون چھپا, توجہ چاہیے. آج پوری دنیا کی نگاہیں شیعہ پر ہیں, میڈیا کے ذریعے سے, اخبارات کے ذریعے سے, خبروں کے ذریعے آپ تک یقیناً باتیں پہنچ. سعودی کے ایک پارلیمنٹ کے خبر چھپی, اس مضمون کو ہم نے پڑھا, نام ذہن سے نکل گیا مفتی کا نام کیا تھا, اس نے ایک جملہ رکھا, توجہ چاہتا کہ اس ولایت کا کیا فائدہ ہے محسوس کیجئے, اور جن کے پاس ولایت نہیں ان کے نقصان کیا ہے دنیا میں, آخرت میں کیا کس کو ملے گا وہ آخرت میں طے ہوگا. اس پر ہمیں عقیدہ ہے, اس پہ کوئی ہم کو وہ نہیں افسوس نہیں کیا کیا ہوگا, وہ وہاں جانے کی ضرورت نہیں, ابھی دنیا میں کیا ہوگا. اور جو لوگ اس ولایت سے جڑے نہیں ان کو نقصان کیا پہنچ رہا ہے. اس نے تمام لوگوں کے سامنے اس مفتی نے ایک بات رکھی, اس نے کہا ساری دنیا میں, توجہ چاہتا ہوں, ساری دنیا میں اگر کسی کو مسلمان ہونے کی سند لینا ہے تو ہمارے سینے پر آتا ہے, یعنی سعودی جاتا ہے, اور سب سے بڑا مرکز اسلام کا ہمارے سینے پر موجود, ہماری زمین پر, یعنی خانہ کعبہ. اس سے بڑا مرکز یقیناً, اس سے بڑا مرکز کوئی مرکز نہیں ہے. خانہ کعبہ بہترین مقام اللہ کی الوہیت کا سب سے پہلا پیغام صدر اسلام میں خانہ کعبہ سے شروع ہوا, اور ساری دنیا جب متوجہ ہوتی ہے اللہ کی طرف اس کو ضروری ہے کہ خانہ کعبہ کی طرف رجوع کرے. اتنا کچھ ہونے کے بعد اس نے کہا کہ اتنا بڑا سرمایہ ہمارے پاس موجود ہے, اتنی بڑی دولت ہمارے پاس موجود ہے, لیکن اس کے بعد ساری دنیا میں اگر ذلیل ہے تو ہم. اس کے جملے ہیں, ساری دنیا میں ذلت کے دہانے پر اگر ہم کھڑے ہیں تو ہم. آج ہر انسان دنیا کے جتنے لوگ ہوں کسی بھی مکتب فکر کو ہم کو دہشت گرد کے نام سے جانتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو خون بہاتے ہیں, یہ وہ لوگ ہیں جو بچوں کو مارتے ہیں, یہ لوگ جو عورتوں کو قتل کرتے ہیں. ہمارے ہاں کوئی یعنی ایسی اچھائی نہیں پائی جاتی. ساری دولت, ساری ثروت, سب کچھ ہونے کے بعد سب سے زیادہ ذلت کا جو سامنا کرنا پڑ رہا ہے ہمیں. اور اس نے کہا ہم, توجہ چاہتا, اس نے ایک جملے لکھا کہ ہم سعودی کے جتنے افراد موجود ہیں ہم اب توحید کا پرچم بلند کیے ہوئے ہیں کہ اللہ والے سب سے زیادہ ہم ہیں. اس کے باوجود اور ہم اس پرچم کو لے کر کے امریکہ کے ذریعے سے یہودیوں کو ملا کر کے ابن تیمیہ کے زمانے سے جو قرارداد ہوئی, ابن تیمیہ سے یہی قرارداد ہوئی کہ تم عقائد کو خراب کرو اور ہم حکومت کے ذریعے سے لوگوں کو پامال کریں گے. اسی لیے سعودی نے امریکہ یہودیوں نے حکومت کی تھی اور عقیدے کو جو خراب کرنے کی ذمہ داری کی ابن تیمیہ کو دی. یہ دو قرارداد کسی موقع پر اس کو تفصیل ہم بیان کر دیں گے, یہ میڈیا نیٹ کے اوپر بھی موجود ہے تفصیل ابن تیمیہ سے جو قرارداد ہوئی تھی کس سن میں کیا, وہ ایک تفصیل ہے. جنت البقیع کا جب موقع آئے گا وہاں اس کو
سن لیجئے گا. تو اس موقع پر اس نے لکھا کہ ہمارے اس شیعت کو تباہ کرنے کے لیے اس پوری قوم کو سب سے زیادہ مختصر لوگ شیعہ ہیں, ان کو ختم کرنے کے لیے ہم بھی لگے ہوئے ہیں یہودیوں کا سہارا لیے ہوئے, لیکن اس قوم کے ایک خیمے کی ایک اینٹ ایک رسی کو ہلا نہیں پا رہے ہیں, اس کی بنیاد کو ہم جنبش نہیں دے پا رہے. ان میں روز ترقی اور پوری دنیا میں سب سے زیادہ عزت و افتخار شیعہ کو حاصل ہے. ہم سب کچھ ہونے کے بعد اتنا بڑا مجمع ہمارے پاس آتا ہے, اس کے باوجود ہم سب سے زیادہ پست اور پست فکر ہم پہچانے جا رہے ہیں کہ سعودی کے لوگ ہمارے نام سے لوگ خوف زدہ ہوتے. آخر اس کی وجہ کیا؟ اس نے خود سوال کیا اور خود جواب دیا. اس نے کہا ایک وجہ تو میں بتاتا ہوں اور دوسری جو وجہ ہوں گی تاریخ میں وہ الگ. ایک وجہ یہ جو سب سے سامنے کی اور موجودہ زمانے کی بہترین مثال ہے. کہا کیا مثال؟ کہا دو قسم کا مجمع دو مقام پر ہوتا ہے. دو قسم کا مجمع دو مقام پر ہوتا ہے. ہم بھی میزبان ٹھہرتے ہیں, وہ بھی میزبان ٹھہرتے ہیں. ان کے ہاں بھی پوری دنیا کے لوگ آتے ہیں اور ہمارے ہاں بھی پوری دنیا کے لوگ. ایک حج کا موقع ہوتا ہے جہاں عالم اسلام کے اکثریت افراد وہاں موجود ہوتے ہیں, اور ایک اربعین کا موقع ہے جہاں شیعہ کے افراد اکثریت وہاں موجود ہوتی ہے. کروڑوں کا مجمع وہاں بھی ہوتا ہے اور لاکھوں کا مجمع یہاں بھی ہوتا ہے, لیکن ہم میں اور ان میں ایک فرق ہے. توجہ چاہتا ہوں, ہم میں ان میں ایک فرق ہے کہ ہم مسلمان کا تمغہ پہنے ضرور ہیں اور سب سے بڑے اسلام کے ذمہ دار ٹھیکے دار ہم کہلاتے ہیں, خانہ کعبہ کے قلید بردار ذمہ دار ہم ہیں. اس کے باوجود بھی ہمارا مزاج یہ ہے کہ جب ہمارے حاجی آتے ہیں اگر ایک بوٹل پانی دینا ہوا تو اس سے بھی ہم پیسہ لیتے ہیں, اگر ہمیں پانی پلانا ہوا تو اس کی بھی اجرت لیتے ہیں. لیکن وہ غریب عراق کے رہنے والے شیعہ جو نام حسین پر اس قدر لٹا رہے ہیں کہ اگر انہیں کسی کو اپنے گھر میں روکنا ہوا اور اتنے دن مہمان ہوا تو ایک روپے کی اجرت نہیں لیتے, بلکہ وہ فی سبیل اللہ یعنی کروڑوں پبلک کو کھلا رہے ہیں. ان کی میزبانی یہ ہے اور ہماری میزبانی یہ ہے. اس کا مطلب انسانیت وہاں بیدار ہے, انسانیت یہاں رو رہی ہے. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. سبب کیا ہے؟ سبب یہ ہے کہ ان کی تربیت جو ہوئی ہے وہ اس عنوان سے ہوئی ہے اور ہماری جو تربیت ہوئی ہے وہ اس عنوان سے, لہذا ہم اس جہت سے پہچانے جاتے ہیں اور وہ اس جہت سے پہچانے جاتے ہیں. ایسا نہیں کہنا تو یہ دولت عزائے امام حسین اور اہل بیت علیہ السلام سے جو رشتہ ہمارا ہے یہ بہت اہمیت کا حامل ہے. یہ رشتہ مجروح نہ ہونے پائے, دنیا کی ہر دولت چھن جائے لیکن یہ دولت نہ چھننے پائے. یہاں تعداد یہاں کثرت معیار نہیں ہے, یہاں خلوص معیار ہے, کردار معیار ہے. امام حسین کربلا کے میدان میں آئے تھے تو بہت سے لوگوں کو نہیں جاتے, کچھ لوگوں کو. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون, کہ بعض مومنین ایسے ہیں جن کے جان کو بھی اللہ نے خریدا ہے, مال کو بھی اللہ نے خریدا ہے, ان کی پہچان ہی ہے کہ سبیل الہی میں جنگ کرتے. تو کربلا کے کچھ ایسے افراد تھے جن کے جان اور مال کا خریدار پروردگار ٹھہرا. ان کا ایمان اور ان کا عمل ان کا کردار اس قابل تھا کہ اللہ نے قیمت لگا دی اور اس کی قیمت جو عطا کی سب سے کم قیمت جنت انہیں دے دی. یہ سودا جو اللہ نے کیا مومنین سے زیادہ. تو امام حسین کربلا جو آئے تھے تو یہ کہہ کے آئے کہ اپنی نانا کی امت ہونے کا تو دعویٰ ہر ایک کو ہے, ہر ملک یہ ذمہ دار بنا ہوا ہے کہ ہم پیغمبر کی امتی ہیں, لیکن امام حسین جیسا جملہ کوئی نہ کہہ سکا. امام حسین نے کیا کہا؟ اپنے کردار سے آواز دی کہ یاد رکھو جب دنیا میں انسان بے ہوش ہو جاتا ہے تو اسے پانی کی چھینٹوں سے بیدار کرتے ہیں, لیکن جب انسانیت بے ہوش ہو جائے تو پانی کی چھینٹوں سے نہیں شہیدوں کے خون سے بیدار کرتے ہیں. ہم کربلا جا رہے ہیں اس لیے کہ انسانیت بے ہوش ہو گئی. انسانیت تاراج ہو رہی ہے, مجروح ہو رہی ہے, اور جب حملہ کرنا ہوتا ہے مقابل میں جانا ہوتا ہے تو لشکر سجایا جاتا ہے, لوگوں کو مارنا ہوتا ہے تو لشکر بنایا جاتا ہے. جب لوگوں کو نہیں فکر مارنا ہوتی ہے تو لشکر نہیں سجایا. چھوٹے چھوٹے بچوں کو لے کر کے کربلا سے نکلنا ہوتا ہے,
جیسے مباہلہ کے میدان میں پیغمبر اسلام اپنے گھر کے خاص لوگوں کو لے کے نکلے. کیوں؟ جنگ نہیں کرنے گئے تھے، ایک فکر مارنے گئے تھے. ایسے امام حسین کربلا کے میدان میں فکر مارنے، یزید نے مارنے نہیں آئے، یزید کربلا میں آیا ہی تھا. امام حسین، کسی نے غلط کہا کہ امام حسین یزید مارنے گئے تھے، یزیدیت مارنے گئے تھے. یزیدیت کیا مطلب؟ جھوٹ یزیدیت، مکاری یزیدیت، خیانت یزیدیت، شراب نوشی یزیدیت، حرام چیزیں یزیدیت، جہاں اپنے اور پرائے، اپنے اور غیروں کے درمیان امتیاز ختم ہو جائے یزیدیت، جہاں نامحرم اور محرم کا فرق تباہ ہو جائے یزیدیت. تو یزیدیت آج بھی ہے، اگر یہاں جہاں بھی جھوٹ پایا جا رہا وہاں یزید، جہاں خیانت پایا جا رہی وہاں یزید، جہاں نامحرموں کا امتیاز ختم ہو جائے وہاں یزید، جہاں بدکاری موجود ہو وہاں یزید، جہاں شراب نوشی ہو وہاں یزید، جہاں انسانیت کے خلاف کچھ لوگ کھڑے ہوں وہاں یزید. امام حسین نے یہ نہیں کہا کہ یزید، میں یزید کی بیعت نہیں، مثلی لا یبایع مثلا، مجھ جیسا اس جیسے کی بیعت نہیں کرے. یعنی کیا مطلب؟ صداقت جھوٹ کے ساتھ نہ جائے گی، امانت داری خیانت کے ساتھ نہ جائے گی، عزت ذلت کے ساتھ نہ جائے گی. یہ آج بھی یزید، یہی یزیدیت، اس کو پہچاننے کی ضرورت ہے. امام حسین نے کہا ہمیں تلاش کرنے کی ضرورت نہیں ہے، جہاں سچائی دیکھو وہاں ہم آئیں، جہاں امانت داری دیکھو وہاں ہم آئیں، جس گھر میں پردہ سلامت ہو وہاں ہم آئیں، جہاں حرمت محفوظ ہو وہاں ہم آئیں، جہاں بڑوں چھوٹے بڑے کا امتیاز باقی ہو وہاں ہم آئیں، جہاں نامحرم اور محرم میں امتیاز پایا جا رہا ہے وہاں پردہ محفوظ ہے وہاں ہم آئیں، اگر نہیں ہے تو ہم نہیں آئیں. یہ ہے ایسا نگر. امام حسین اس کو ختم کرنے گئے اور ختم کیا امام نے، اور آج بھی امام حسین ہر گوشے میں موجود ہے. مثلی لا یبایع مثلا کا مطلب یہی ہوا کہ جس زمانے میں اگر کوئی ظالم کھڑا ہوگا تو ادھر سے بھی کوئی مظلوم آئے گا، کوئی یزید کی طرف سے اٹھے گا تو کوئی حسین بن کے بھی اٹھے گا. عزیزان کہہ رہا، لہذا امر بالمعروف کے میدان میں ایک کام یہ بھی ضروری ہے کہ یہ کہہ کے کوئی نہیں بچ سکتا کہ ہم سے کیا مطلب، اگر کسی کا بچہ بگڑ رہا تو بگڑنے دیجئے، یہ کہہ کے خاموش ہونے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ امام حسین کی طرح آواز اٹھانے کی ضرورت ہے. جس گناہ سے معاشرہ تباہ ہو جائے اس کے خلاف تنہا صحیح لیکن کھڑے ہونے کی ضرورت ہے. امام حسین نے یہ طے کیا، ورنہ امام حسین سے جو بیعت کا مطالبہ تھا ولید کے دربار میں، یہ سوال بتا رہا تھا اس کا جواب بہت مفصل آئے گا. اسی لیے امام حسین نے کہا تو رات کی تاریکی مجھ سے سوال کر رہا ہے، اس کا جواب دن کے اجالے میں میں دوں گا، تاکہ دنیا کی تو دیکھے کس نے سوال کیا جواب کس نے دیا. امام حسین نے دن کے اجالے میں اس لیے جواب دیا تاکہ یزیدیت بھی پہچانی جائے، حسینیت بھی پہچانی جائے. اور امام حسین یہ جانتے تھے کہ یہ جواب کو صرف جواب کے طور پر نہیں، عملی جواب دینا پڑے گا، چاہے پورا گھر اللہ کی بارگاہ میں قربان کرنا پڑے، میں یزیدیت کو ایک قدم آگے نہ بڑھنے دوں گا. اور امام حسین نے وہی کیا جانے، ورنہ جن کے صدقے میں کائنات رزق پا رہی ہو، انہوں نے پیاس اور بھوک کو برداشت کیا. اس قدر اللہ نے امتحان اختبار لیا کہ آج تک کسی کا ایسا اختبار امتحان نہیں ہوا. عزیزانِ گرامی، دنیا کی قیمتی چیز پانی ہے، دنیا کا تین حصہ جو پانی ہے، اس پانی کو جناب سیدہ کے مہر میں قرار دیا گیا، اس ملکیت کو روک دیا گیا آل محمد پر. آل محمد علیہ السلام نے کس کے ساتھ کیا بگاڑا تھا؟ جنگ صفین نے جب معاویہ نے دریا پر قبضہ کیا، امام امیر مومین کے فوج پر پانی بند کر دیا، اور اس کے بعد امام حسین آئے کہ بابا پانی بند ہو گیا، اگر آپ اجازت دیں تو اپنی سربراہی میں ان پر حملہ کریں اور دریا کو چھین لیں. امام حسین کی قیادت میں فوج بھیجی گئی اور امام نے دریا پر قبضہ کر لیا. اس وقت بھی کچھ فوجی آگے بڑھے، ابھی مومن سے کہا مولا پانی بند کر دیجئے. امام نے فرمایا تجھے پتہ نہیں ہم اس خدا کے ماننے والے ہیں جس کا سورج چمکتا ہے تو ہر امیر غریب پر جاتا ہے. یہ اللہ کی ملکیت ہے، اللہ کی ملکیت پر پابندی نہیں لگائی جاتی. ایسے افراد، ایسے رہبروں سے ہمارا تعلق. آج انہیں کے بچے کربلا میں آواز اللہ تعالیٰ
اللہ تعالیٰ پیاس مجھے حلال کیے دے. جس حور کو پانی پلایا تھا اور کے جانوروں کو سیراب کیا تھا امام حسین نے, عاشور کی رات وضو کرنے بیٹھے اور آواز آئی اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ, حسین کے بچے رونے لگے, پانی کی آواز صدا ہوں, پیاس کی آواز حور کے کانوں میں ٹکرائی, پانی چھوڑ دیا, بیٹے کو آواز دی میرے لال کہاں ہو, بیٹا آ گیا, کہ بابا کیا ہوا, کہ آواز سن رہے ہو, کہا ہاں سن رہا ہوں, کہا حسین کے خیمے سے آواز آ رہا ہے, چھوٹے چھوٹے بچے پیاس سے بھلک رہے ہیں, کہا ہاں, کہا اس کا سبب ہم ہیں, ہم نے حسین کو فرات سے ہٹنے پر مجبور کیا, ہم گھیر کر کے حسین کو کربلا لائے, حسین کے خیمے میں جو پانی تھا ان کے لشکر کو اس کو ہم نے پیا ہے, اگر وہ پانی ہوتا تو حسین کے بچے پیاس سے بھلک نہیں گئے ہوتے. عزیزانی گرہ بابا کیا کہنا چاہتے, کہا میں تو حسین کی جانب جا رہا ہوں, تیرا کیا ہے, کہا بابا میں آپ کے ساتھ چلوں, غلام کو بلایا, کہا میں تجھے آزاد کر رہا ہوں, غلام نے کہا جب آپ نے معرفت کے باب میں قدم رکھا تو مجھے چھوڑ رہے ہیں, میں بھی آپ کے ساتھ چلوں گا. عزیزو حسین کے قریب آ گئے, امام حسین بھی ایسا رؤوف امام, جناب عباس بھیا آگے بڑھو میرا مہمان آ رہا ہے, اور کے شانوں کو پکڑ پر انتا اور کے دنیا والا کرا, اور تم آزاد ہو دنیا میں بھی اور آخرت میں, اور مجھے معاف کر دینا, کیوں مولا آپ کو معذرت کرنے کے, میں معافی مانگنے ہیں, کہا اور تو ہمارے یہاں اس وقت مہمان ہوئے کہ میرے خیمے میں ایک قطرہ پانی نہیں کہ تجھے میں میزبانی کے طور پر پیش کر سکوں, یہ غربت حسین عزادار ہو. امام حسین کی مظلومی کو آپ محسوس کریں, جناب برے رحمت علی رات کی تاریخی میں نکلے اور جناب امام حسین کے خیمے کے قریب سے گزرے تو چھوٹے چھوٹے بچے اپنی ماں سے پوچھ رہے تھے, اماں پیاس کب پوچھے گی, اماں مجھے پانی کب ملے گا, کلیجے میں آگ لگی ہوئی ہے, جناب برہیر کے کان میں آواز آئی, تڑپ گئے. جناب برہیر ایک مرتبہ حبیب ابن مظاہر کے پاس آئے, حبیب کچھ آواز سنتے ہو, کہا کیا ہو گیا, کہا ہوا کچھ نہیں ہے, حسین کے بچے بہت پیاسے ہیں, چلو پانی کا انتظام کرتے ہیں. جناب حبیب کو ساتھ لیا, برہیر حمدانی آگے بڑھے, خیمے کے ایک مرتبہ خیمے سے نکلے, مشکیزہ لیا اور دریا کے کنارے پہنچے, پسر ساتھ کی فوج لگی ہوئی تھی, فوجیوں میں سے کسی نے پوچھا کون, جناب برہیر نے کہا میں برہیر حمدانی ہوں, کیوں آئے ہو, کا پانی کے لیے آیا ہوں. جناب بریر سے کہا گیا بریر جتنا پانی پینا چاہتے ہو پی لو, ایک مرتبہ جناب بریر نے کہا میں پانی پینے نہیں آیا, پانی لینے آیا ہوں. فوج سے آواز ہے حسین کے خیمے میں پانی نہ جا پائے گا. جناب بریر چیخ کے روئے اور جملہ کہا جس فرات سے جانور پانی پیے اس فرات کا پانی حسین کے بچوں کو بند کر دیا ہے تم نے, ہم کو پانی پینے کی اجازت دیتے ہو, ہمارے آقا زادے پیاسے رہ جائیں, ہم پانی لے جا کے رہیں گے. عزادار ہو, جناب بریر نے پانی لیا اور تیر بارانی شروع ہو گئی. جناب بریر خیمے میں پانی لے کر کے پہنچ گئے, آواز دی بچوں آؤ پانی لے جاؤ, بچوں کا ایک ہجوم چلا. علماء نے لکھا کہ جناب بریر نے مشکہ رکھ دیا سامنے اور جیسے زمین پر رکھا بچے تیزی کے ساتھ اور ایک دم سے مشک پر گرے, اور جیسے گرے مشکہ دہانا کھلا, بچوں کے سامنے مشکیزہ جیسے کھلا پانی بہ گیا, تمام بچوں کی تمنا مٹی میں مل گئی, تمام بچے دیکھنے لگے آواز اے برائے تم پانی لے کر کے آئے لیکن میرے حلق تک نہ پہنچ سکا. روایت کے جملے بچوں نے اپنے شکم سے کپڑے ہٹائے اور اس زمین پر رکھا جہاں پانی بہ گیا تھا تاکہ اس پانی کی وجہ سے کچھ تو کلیجہ ٹھنڈا ہو جائے. اجرکم اللہ, یہ حسین کے بچے تھے, یہ خیموں میں بچے تڑپ رہے تھے لیکن پانی پی نہ سکے. وہ وقت بھی آ گیا ایک مرتبہ رات کی تاریکی ہوئی, امام حسین خیمے سے باہر نکلے, جناب زینب آئیں اور آنے کے بعد کہتی ہیں اے میرے بھیا عباس بہت دیر ہو گئی اپنے ماجائے کو نہیں دیکھا, اے میرے بھیا جاؤ میرے ماجائے کو تلاش کرو. ایک مرتبہ جناب عباس نکلے, جناب علی اکبر کے خیمے میں آئے حسین کو نہ دیکھا, جناب قاسم کے خیمے میں آئے امام حسین سے ملاقات نہ ہوئی, تمام خیموں میں ڈھونڈا لیکن مولا نہ ملے. ایک مرتبہ پشت خیمہ آئے, عجیب و غریب منظر دیکھا, غریب نینوا زمین پر بیٹھا ہوا اور ایک مرتبہ ردا بچھائے ہوئے چھوٹے چھوٹے کنکر اٹھاتا ہے اور اپنے ابا کے دامن میں سمیٹتے ہیں. امام کے قریب جناب عباس آئے, دو زانوں ہو کے بیٹھے, آواز دی مولا اس خدمت کے لیے غلام حاضر تھا, آپ حکم دیتے میدان کو صاف کرا دیتا. جناب عباس کے امام نے دیکھا, دیکھنے کے بعد فرمایا اے میرے بھیا کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ میں یہ کیا کر رہا ہوں, عزادار جسے رونا نہ آئے. اور امام نے فرمایا کہ کم از کم چہرہ ضرور جھکا لینا کہ جو روتا ہے اس پر
جنت واجب، جو چہرہ بناتا ہے اس پر جنت واجب۔ عزادار امام نے فرمایا کہ اگر اس پر رونا نہ آئے تو انسان کو توبہ کرنا چاہیے، اس لیے کہ حسین کی مظلومی وہ ہے جس پر جانوروں نے گریہ کیا ہے، آسمان نے ماتم کیا ہے۔ عزادار جناب عباس نے دیکھا، ایک مرتبہ جناب عباس نے کہا مولا میں نہیں سمجھ سکا آپ کیا کہنا چاہتے، کہا بھیا کل عصر عاشور ہماری شہادت کے بعد نہ ہم رہیں گے نہ تم رہو گے، اس خیمے میں آگ لگا دی جائے گی، میری بیٹی سکینہ ننگے پیر ادھر سے دوڑے گی، مجھے برداشت نہیں، اس کے پیروں میں چھوٹے چھوٹے کنکر جم جائے۔ میں کہوں گا مولا آپ نے اپنی زندگی میں تمام کر دیا، لیکن عصر عاشور سکینہ کو تماچے لگائے جائیں گے، جان دامن میں آگ لگا دی جائے گی، اس وقت بی بی کا کوئی مددگار۔ سیعلم الذین ظلموا یمن ظلمین قریبون علات اللہ رقم الظالمین اللہم کل ولی انتن حجت ابن حسن صلوات علی وعلا آبائی فی حاضر ساعت وفی کل ساعت وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا ولنا حتى تسكن ارضك طوالا وتمكن بها طويلا۔ محمد علی ہماری اس مختصر عبادت کو قبول فرما، پروردگار شیعان حضرت کا جہاں جہاں مل جان عزت آبرو کی حفاظت فرما، علماء کرام مراجع اعظم کی حفاظت فرما، ہمارے گناہ کبیرہ صغیرہ کی مغفرت فرما، جو بیمار حال بیمار تمام بیماروں کو شفاء کاملہ عاجلہ عنایت فرما، جو پریشان ہم کی پریشانی کو دور فرما، جو بے روزگار اور روزگار عنایت فرما، جو بسرے روزگاروں کی بس میں برکت عنایت فرما۔ پروردگار پروردگار تری بارگاہ میں گزارش ہے تمام جملہ مومن مومنات اور تمام عزاداروں کی حفاظت فرما، اس وارث عزائم امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، ان کی فوج ظفر موت میں ہم سب کو شمار عنایت فرما۔